زندہ باد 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 لال بابو زندہ باد زندہ باد زندہ باد لال بابو کا جنم دیوس مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو لال بابو کا جنم دیوس مبارک ہو مبارک ہو لال بابو کا جنم دیوس مبارک ہو مبارک ہو انقلاب زندہ باد زندہ باد زندہ باد پر لالو یادو آج لالو یادو جی کا جنم دن منا رہا ہوں کافی خوشی ہے کہ ہمارے لالو دیرگھایو ہو لالو بابو کی لمبی آیو ہو دیرگھایو ہو جیو ہزاروں سال لالو بابو غریب کے مسیحا غریبوں کے بھگوان ہیں آج کروڑوں لوگ کی دعا ہے کہ لالو بابو کے سوستھ ہو جائے آج خوب آگے بڑھیں ہم لوگ اسی کام کے ساتھ آج لالو جی کا جنم دن منا رہے ہیں اور پورے دیش میں ہر جگہ جگہ جائیے لالو بابو چرچا ہو رہی ہے غریبوں کے بھگوان ہیں اس لیے ہم لوگ آج جیسے ہی پڑھے جنم دن منا کے اب خوب خوش ہیں کہ لالو بابو دیرگھایو ہو جلد ہی سوستھ ہو جائے اور دیش کو سنوارے اور ہم چاہتے ہیں کہ جو بھاجپا کی جو غلط نیتی ہے وہ ختم کرے اور پنہ سب وپکش کو ایک کر کے لالو بابو جنم دن کے اوسر پر ہم کہنا چاہتے ہیں کہ لالو بابو کے جنم دن پر سب وپکش پارٹی ایک ہو کر بھاجپا کو ستا سے دور کرے اسی خوشی میں آج ہم لوگ جیسے ہی پر چڑھ کر جنم دن منائے ہیں لالو بابو ہم دیرگھایو ہو سوستھ ہو اسی کامنا کو لے کر بھگوان شیو کے مندر میں جا کر پوجا کیا ہوں کہ لالو بابو جلد سے جلد سوستھ ہو جائے.